हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। खुदा से उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस चलिए चलते हैं अपनी उर्दू ग्रामर की जानिब। तो स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुछ मखसूस अल्फाज और उनका बाहमी फ़र्क बेएतबार मायने। उर्दू में कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो एक साथ बतौर मुतरादिफ हम मायने इस्तेमाल होते हैं, मगर मानवी एतबार से इन दोनों अल्फाज के दरमियान कुछ ख़ास फ़र्क होता है। इस फ़र्क को न जानने वाला अपनी गुफ्तगू या तहरीर में इनका इस्तेमाल गलत करता है। इसलिए ज़रूरी है कि तुम भी मानवी एतबार से इनके फ़र्क़ों को समझो और ज़रूरत के वक्त इनका सही इस्तेमाल करो। हस्ब व नस्ब। जब माँ की तरफ से ख़ानदानी ताल्लुक़ को जोड़ा जाता है तो उसे हस्ब, और जब बाप की तरफ से किसी के ख़ानदानी ताल्लुक़ को देखा जाता है तो उसे नस्ब कहते हैं। समझ में आ रहा होगा गाइस। हस्ब व नस्ब कहते हैं ना, किसी के मतलब बोल चाल में आता है इसकी हस्ब नस्ब भी ख़राब है, इसकी हस्ब नस्ब ऐसी है। तो यह हस्ब माँ के लिए और नस्ब बाप के लिए आता है। जब माँ की तरफ से ख़ानदानी ताल्लुक़ को जोड़ा जाता है तो उसे हस्ब, और जब बाप की तरफ से किसी ख़ानदानी ताल्लुक़ को देखा जाता है तो उसे नस्ब कहते हैं। रंज व गम। किसी बात या वाक़या पर मामूली फ़िक्र को रंज और शदीद किस्म की फ़िक्र को गम कहते हैं। मसलन जावेद के इस बर्ताव से मुझको रंज हुआ। दोस्तों के इंतकाल की खबर सुनकर मुझे गम हुआ। रश्क व हसद। किसी शख्स की तरक्की, इसके मनसब या इसकी दौलत को देखकर जलना और उसकी बर्बादी व ज़वाल को चाहना हसद कहलाता है। अपनी जद्दोजहद और मेहनत व मशक्क़त से इस जैसा बनने की ख्वाहिश को रश्क कहते हैं। हसद करने वाले को हासिद कहते हैं। हसद बुरी और रश्क उम्दा खसलत है। हदिया और तोहफ़ा। हदिये में दी जाने वाली चीज़ के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो कीमती और आला किस्म की हो, मगर तोहफ़े के लिए ये तसव्वुर किया जाता है कि वो किसी हद तक कीमती और नादिर होगा। बर्फ़ और रेख। ठंडे इलाकों में सख्त सर्दी के बाइस आसमान से छोटी छोटी सुइयाँ सी गिरती हैं, उन्हें बर्फ़ कहते हैं। और पानी के कतरे जब शदीद सर्दी की वजह से जमकर एक मोटी तह बना लेते हैं तो वो सेख तो बर्फ़ और यख है ये, और यख तो ये है उन्हें बर्फ़ कहते हैं। क्या मतलब? छोटी छोटी सुइयाँ सी गिरती हैं, उन्हें बर्फ़ कहते हैं। और पानी के कतरे जब शदीद सर्दी की वजह से जमकर एक मोटी तह बना लेते हैं तो वो यख कहलाते हैं। अज़्म और क़स्द। किसी काम को शुरू करने के सिर्फ़ इरादे को अज़्म कहते हैं, और जब इरादे के साथ अमल भी शामिल हो जाए तो वो क़स्द कहलाता है। काफ स्वाद दाल क़स्द कहलाता है। सहव और ख़ता। सहव के मायने हैं भूल जाना, भूल चूक का होना या गलती करना इंसानी फितरत है, मगर जो भूल जल्द याद आ जाए उसे सहव कहते हैं। और जो मुश्किल से याद आए या इसमें कुछ इरादे का भी दखल रहा हो, इसको ख़ता कहते हैं। वादा और वाईद। ज़माना मुस्तक़बिल में किसी तरह की भलाई करने या खुशखबरी देने को वादा कहते हैं, जबकि किसी तरह की अज़ियत या बुरी खबर देने को वाईद कहते हैं। अज़ियत यानी दुख पहुँचाने या बुरी खबर देने को वाईद कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुतअद्दिद जगह वादा और वाईद दोनों का ज़िक्र किया है। मसलन जन्नत की बिशारत वादा है और दोज़ख का खौफ दिलाना वाईद है। तालीम व तरबियत। जिस बात की जानकारी इल्म के ज़रिए हो वो तालीम है, और हासिल की हुई तालीम पर अमल करने का नाम तरबियत है। जब ये दोनों चीज़ें किसी फ़र्द को मैसर हो जाती हैं तो वो शख्स ज़िंदगी में नुमाया मुकाम हासिल कर लेता है। सज़ा व जज़ा। कहते हैं कि बुरे काम का बुरा नतीजा, किसी भी बुरे काम का बदला बुरा ही होगा, जिसको हम सज़ा कहते हैं, और अच्छे काम का बदला जज़ा कहलाता है। मकान और घर, वही फ़र्क इन दोनों में है।
جو ہاؤس اور ہوم میں ہے، یعنی عام مکان کو مکان کہتے ہیں، جبکہ گھر اپنے گھر کے لیے بولا جاتا ہے، جیسے اس گاؤں کا یہ سب سے عمدہ مکان ہے۔ نمبر 1 ہے یہ، اس گاؤں کا یہ سب سے عمدہ مکان ہے۔ نمبر 2، چھٹی کے فوراً بعد بچے اپنے گھر گئے۔ تصنیف و تالیف، کسی کتاب کو از خود لکھنا تصنیف کہلاتا ہے، اور دوسروں کی لکھی ہوئی کتابوں کے منتخب حصوں کو یکجا کر کے کتاب کی شکل دینے کو تالیف کہتے ہیں۔ مثلاً میر امن کی مشہور کتاب باغ و بہار تصنیف ہے، جبکہ تمہارے نصاب میں شامل اردو کی نئی کتاب تالیف ہے۔ مصنف اور مؤلف، کسی کتاب کو تصنیف کرنے والا مصنف کہلاتا ہے اور تالیف کرنے والا مؤلف۔ نصیحت اور وصیت، روزمرہ کی زندگی میں کسی بات کی ہدایت یا تنبیہ کرنا نصیحت کہلاتا ہے، اور مرتے وقت کسی خاص امر کی بابت ہدایت کرنے کو وصیت کہتے ہیں۔ ایجاد و اختراع، کسی نئی چیز کی دریافت جو مختلف تجربات کے بعد ہوئی ہو اسے ایجاد کہتے ہیں۔ مثلاً ٹیلی فون ڈاکٹر گراہم بیل کی اور بے تار کی تار برقی مارکونی کی ایجاد ہے۔ ایجاد کردہ چیز میں وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑا بہت اضافہ ہوتے رہنے کو اختراع کہتے ہیں۔ مثلاً ٹیلی فون پر اب تصویروں کا آنا یا ٹیلی ویژن وغیرہ اختراع کہلائیں گے۔ تعزیت اور عیادت، کسی مریض کے مزاج پرسی کے لیے جانا عیادت کہلاتا ہے، اور کسی کی موت کی خبر سن کر اس کے متعلقین کو تسلی و تشفی دینے، نیز مرحوم کے لیے چند کلمہ خیر کہنے کی غرض سے اس کے گھر جانا تعزیت کہلاتا ہے۔ خط کے ذریعے اگر اسی مقصد کو پورا کیا جائے تو وہ خط تعزیتی خط کہلاتا ہے۔ یہ سب چیزیں ہمیں آنی چاہیے، یہی پڑھے لکھے ہونے کی نشانی ہے، اور اس کی خوب پریکٹس کریں، یاد کریں، لکھ کر دیکھیں، اور یاد بھی کریں۔ آپ لکھنے سے یہ ہے کہ بھولتا نہیں ہے، جو ہم نے لکھ لیا اپنے ہاتھ سے وہ ہم کبھی بھولتے نہیں۔ بچوں کچھ ایسے یاد کرو اور لکھو، تبھی اس کی ہمیشہ کے لیے آپ کے دماغ میں بیٹھے گا۔ بچوں کچھ ایسے الفاظ کے فرق کو تمہیں بتانے کی کوشش کی گئی جو بظاہر مترادف یا ہم معنی معلوم ہوتے ہیں، مگر تم نے دیکھا کہ اس میں کافی فرق ہے۔ اگر تم نے ان کے فرق کو سمجھ لیا تو بتاؤ کہ ذیل کے جملوں میں خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے بریکٹ میں دیے ہوئے 2 لفظوں میں سے کون سا لفظ درست ہوگا۔ میں کل اسپتال اپنے دوست کی، تو عیادت آئے گا اس میں، یہ آئے گا عیادت۔ کے لیے گیا۔ موہن نے مرتے وقت بیٹے کو بلا کر نصف جائیداد اسکول کو دینے کی وصیت آئے گا اس میں، یہ سوال ہے، یہ رائٹ ہے، یہ آئے گا وصیت کی۔ تمہاری وصیت، تمہاری نیکی کی تم کو ضرور ملے گی، تو کیا آئے گا؟ جزا آئے گا اس میں، سزا نہیں آئے گا، جزا آئے گا، یہ رائٹ ہے، جزا۔ تمہاری نیکی کی جزا تم کو ضرور ملے گی۔ فسانہ آزاد رتن ناتھ شرشار کی تالیف اور تصنیف، تو اس میں کیا آئے گا؟ تالیف آئے گا۔ تمہاری نیکی کی تم کو ضرور ملے گی، سزا یا جزا، تو اس میں آئے گا جزا، جزا۔ فسانہ آزاد رتن ناتھ شرشار کی تصنیف ہے یا تالیف؟ تو تصنیف ہے، یہ تصنیف، تے ہے یہ سواد
اور نون اور یہ فے تصنیف ہے. ہیلی کاپٹر اور جٹ جہاز ایجاد ہے یا اختراع؟ تو یہ اختراع ہے. اختراع ہے. میرے دوست تمہاری عزت و شہرت قابل رشک ہے. رشک آئے گا اس میں رے شین قاف رشک. اپنے خط کا جواب نہ پا کر مجھے بہت رنج ہوا یا غم ہوا؟ تو رنج ہوا. گودان کا مؤلف کون ہے؟ مؤلف آئے گا مصنف یا مؤلف یا مصنف. تو مصنف کون ہے؟ مصنف میم پیش اور سواد نون اور یہ فے. مصنف کون ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے منکرین کے لیے دوزخ کا دردناک عذاب ہے. یہ ایک بعید ہے. یہ وعید بولا جائے گا اس کو. بعید ہے. وعدہ ہے یا بعید؟ تو بعید ہے. جامعہ ملیہ میں اچھی پڑھائی کے ساتھ ساتھ اچھی تعلیم یا تربیت؟ تربیت آئے گا. تربیت تعلیم. غالب ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا ہاں بھلا کر تیرا بھلا ہوگا. اور درویش کی صدا کس کو کہیں گے؟ سواد سے بنے گا یہ صدا. ادائے خاص سے غالب ہوا ہے نغمہ سرا. صلاح عام ہے یارانے دا کے لیے نقطہ. تو یہ آئے گا نقطہ. نون قاف آئے گا اس میں. سائیکل اگر ایجاد ہے تو ہم پہیے کو اختراع کہیں گے. اختراع نہیں. یہ آئے گا سائیکل اگر اختراع ہے. سائیکل اگر ایجاد ہے تو ہم پہیے کو اختراع کہیں گے. اسی کے ساتھ گائز میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. اور سبسکرائب ضرور کیا کریں گائز. لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں. اسی کے ساتھ اللہ حافظ.